साथ खड़े हैं दोजानों बैठने की कोशिश की है। पीछे बेशक गेट तक का साइड से हो जाए बैठने की कोशिश की है। आंखों को बंद कर लीजिए। अल्लाह ताला का वो जिक्र है जो एक मकबूल कलामात है। अल्लाह ताला को अपना सब कुछ अता फरमाने वाला मान के या अल्लाह तू ही मुझे पालने वाला है, तू ही मेरे लिए काफ़ी है और तू ही मेरे लिए बेहतरीन कारसाज़ है, यानी बेहतरीन मदद फरमाने वाला है। ये जिक्र भी है और अल्लाह ताला से करम की भीख मांगने का, अल्लाह ताला का सवाली बन के, अल्लाह ताला के दर का फ़कीर बन के ये उससे भीख मांगने का एक खूबसूरत अंदाज भी है। बेज़िक्र में शरीक हो जाए। أنت ربي ألت حسبي ألت لي نعم الوكيل أنت ربي ألت حسبي ألت لي نعم الوكيل أنت ربي ألت حسبي ألت لي نعم الوكيل أنت ربي ألت حسبي ألت لي मैं एक मरतबा फिर आखिर मिला
دلی خوشی کا اظہار کرنا چاہوں گا کہ ہمارے بھائی شکلا مفتی زبیر صاحب آج ہمارے ساتھ شریک ہوئے. یقیناً ایسے علماء جو علم بھی رکھتے ہیں اور پھر عالمی سطح پر دین کی خدمت کے لیے ویژن بھی رکھتے ہیں, ایسے علماء کے یقیناً اس قوم کو ضرورت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو مل کے صحیح معنوں میں دین کی خدمت کرنے کی اور امت مسلمہ میں وحدت اور یکجہتی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً انشاءاللہ اللہ تعالی مزید مواقع عطا فرمائے گا خدمت دین کے, اور میں اس پہ بھی الحمدللہ ایک بار اللہ کا شکر کرتے ہوئے بہت خوشی کا اظہار کرنا چاہوں گا کہ یہ جو ادارہ ہے اسلامی نظریاتی کونسل, جو کہ ایک آئینی ادارہ ہے جہاں جو بھی قانون بنتا ہے دینی اعتبار سے اس کو یہ چیک کرتا ہے, ہر معاملے میں شرعی معاملات میں رائے قائم کرتا ہے. اس مرتبہ اس کی بہت ہی خوبصورت ٹیم ہے ماشاء اللہ. میں یہ دو اجلاس جو ہوئے اس میں نے دیکھا اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ بہت خوبصورت ٹیم ہے, جس طرح فضلہ یاس صاحب چیئرمین ہے اس طرح بہت خوبصورت ٹیم ہے ماشاء اللہ. مجھے انشاءاللہ اللہ کی رحمت پر یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ اس ٹیم کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ پاکستان کی بہتری کے لیے, امت مسلمہ کی وحدت کے لیے, دین اسلام کی سربلندی کے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بے مثال کام لے گا انشاءاللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ آخر میں وہی پیغام جو ہر مجلس کے آخر میں ہوتا ہے کہ خانقاہوں کے مقصد کو سمجھا جائے. آج بلکہ کونسل میں بھی یہ بات ہوئی تھی کہ اللہ مفتی صاحب تشریف فرماتے کہ اس کے مقصد کو سمجھا جائے. خانقاہ وہی ہے جو قرآن و سنت کا درس دے رہی ہے, خانقاہ وہی ہے جہاں لوگوں کا تعلق اللہ اور اس کے رسول سے جوڑا جا رہا ہے, خانقاہ وہی ہے جہاں غیر شرعی رسومات نہیں بلکہ اگر کوئی غیر شرع بے شرع آ رہا ہے تو اسے باشرع کیا جا رہا ہے. خانقاہ کا مقصد یہ ہے, باقی یہ جتنی ہیں یہ خانقاہ کی برکات ہیں. ہم برکات کا مقصد سمجھ بیٹھے ہیں اور مقصد کو صرف برکت سمجھ بیٹھے ہیں. خانقاہ کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کے قریب کیا جائے, اللہ اور اس کے رسول کے دین کے بارے میں بتایا جائے. صرف جہاں ذکر و اذکار کرایا جائے وہاں لوگوں کی معاشرتی زندگی کو بھی بہتر بنایا جائے. یقیناً یہی خانقاہ کا مقصد ہے اور یہی آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو عام کریں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے والا وہی ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھ کے خود بھی اس پہ عمل کرتا ہے اور آگے بھی لوگوں کو اس پہ عمل کی ترغیب دیتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور کا وفادار رکھے. باقی ایک بار پھر آخر میں اعلان کہ 8 جون کے لیے بھرپور تیاری کیجیے, وہ عالمی یا رسول اللہ کانفرنس جس میں الحمدللہ پوری دنیا سے لاکھوں لوگ شریک ہوتے ہیں. آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ اس کی اپنے اپنے انداز میں تشریف کیجیے, اپنے اپنے انداز میں لوگوں کو اس میں آنے کی دعوت بھی دیجیے اور قافلے بنا کر لوگوں کو اس میں شرکت کی ترغیب دیں. 7 جون کی شام تک سب کو کہیں کہ یہاں پہنچنا یقینی بنائیں. 8 جون کو انشاءاللہ صبح کے وقت عالمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا اللہ کے کرم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت سیدہ کائنات سلام علیہا کا صدقہ انعقاد ہوگا انشاءاللہ. مجھے یہ یقین ہے کہ آپ احباب جو اس وقت یہاں سوموار مبارک کے اس خوبصورت شرف میں یہاں جمع ہیں, مجھے یقین ہے کہ آپ سب حضرات آج سے 8 جون کے لیے سب کو دعوتیں دینا اور تیاری کرنا انشاءاللہ شروع کر دیں. تو سلام ہوگا, ادب سے پڑھنا مقصود ہے, تو بیٹھ کے پڑھیں اٹھ کے پڑھیں, ادب اس کا ضروری ہے. ما
کعبے کے بدرو تو جا پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرو تو جا پہ کروڑوں درود تیبہ کے شمس و ضحا پہ کروڑوں درود تیبہ کے شمس و ضحا پہ کروڑوں درود تیبہ کے شمس و ضحا Thank you.
جناب
داماد جناب بریگیڈیئر شبیر صاحب، ان کا بھتیجا مشہرہ ارکم ہے، جناب قاری سلیم شہزاد صاحب کے پھوپھی زاد ہمشیرہ، جناب سردار احمد صاحب کے بھائی اور بھابھی فیصل آباد، اور باقی جن کے نام نہیں لکھائے گئے پیچھے دنوں میں ان کا انتقال ہوا، اللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ان سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما. جی وہ مل گیا پڑھائی آپ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ربينا مولانا وحبيبنا وملجأنا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبدالنا وشافي يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومنجانا وواكينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم نمت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الله يا إلههم والمهات، يا إلهي محمد حالهم وفقها، إجعلنا مفتوحنا يسلام من الآفات والبليات، وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والإحسان والإحسان. ربنا وجعلنا من لدنك وليا، ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا، نسألك العفو والعافية والمعافات الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا آت كتابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من الأنبياء. ربنا احق لنا من امرنا رشدا، ربنا احق لنا من امرنا رفقا، ربنا احق لنا من امرنا مرفقا، اعطنا منياتنا انت وليي في الدنيا والاخره، انت حميمي في الدنيا والاخره، انت رفيقي في الدنيا والاخره. اللهم قد فرقنا في مر سياح، لكن وجاءت بفضلك وحبيبك العار، انهم اعظم جيراننا من الطبقات الصفراء والبيضاء. اللهم ارزقنا حب وحب نبيك العار، وحب مرحبا وحب نبيك العار، وراه خيرنا وباغنا يحكم العاجلين. اللهم احسن عقوبتنا في الامور كلها، واجرنا من خدر الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ارزقنا الجنه وغير اسراف. اللهم نور قلوبنا بنور المعرفه. اللهم لين قلوبنا بالمحبه. اللهم وفقنا لطاعتك. اللهم اكرمنا على عبادتك. اللهم انصرنا بنصرتك. اللهم احفظنا بحفاظتك. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم انزل علينا بركاتك. اللهم اشفنا بشفائك. اللهم دابنا بدوائك. اللهم امدنا الامراض الظاهريه والباطنيه. اللهم كن لنا وليا في الدنيا والاخره، واعطنا ونياتنا وخدمه ورحمه، انك انت المجيب الدعوة. آمين. يا كريم كرم فرما. آمين. اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ کرم فرما. آمین. واقعی پاک کا صدقہ کرم فرما. آمین. سوموار مبارک کا صدقہ کرم فرما. آمین. جس عظیم ہستی کے ساتھ آج کا یوم ہم نے منایا، ان نے کرم فرمایا اور ہم سے یہ بنوایا، ہم جیسے آج اس گناہگار بندوں کو یہ سعادت نصیب ہوئی، ایسا عظیم نام ہمارے لبوں پر رہا، سید و شہداء کے صدقے کرم فرما. آمین. اللہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت فرما. آمین. ریاستین کے حسد، شریروں کی شر، منافقین کی منافقت، ساحروں کے سحر اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ. آمین. صوبان صاحب کی حفاظت فرما. آمین. عیدگاہ کی حفاظت فرما. آمین. عیدگاہ کی جسمانی اولاد کی حفاظت فرما. آمین. عیدگاہ کی روحانی اولاد کی حفاظت فرما. آمین. اے کریم اپنے حبیب علیہ السلام و السلام کے صدقے قبلہ مفتی صاحب کی عزتوں میں مزید اضافہ. آمین. لطف آ گیا ان کے بیان میں، ان کے بیان میں وہ زور پیدا فرما. آمین. با اثر بنا اس وقت مسلمانوں کو ضرورت اس چیز کی ہے. آمین. اپنے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے ساتھ اپنی محبت کا اس انداز سے اظہار کریں، جو محبت ہی محبت للعالمین. اے کریم کرم فرما، احسان فرما، یار صاحب کی اہلیہ کو جنت الفردوس کے اعلیٰ ترین مقام عطا فرما. آمین. ان کو صبر عطا فرما. آمین. ہمارے بڑے خوبصورت دوست، بڑی محبت والے، بہت پیار والے، اے کریم چودھری حنیف صاحب، ان کے چار جانب سے حفاظت. آمین. ان کی جو بیٹی
دنیا سے چلی گئی اس کو جنت الفردوس کا اعلیٰ ترین مقام عطا باقی اولاد کی ان کو خوشیاں دکھا ان کا سایہ ان کو اپنے سلامت ہو انہیں بھی نظر بد سے محفوظ آ کریم ہم سب کے حال پہ رحم فرما آ کریم ہم سب کے حال پہ رحم فرما آ کریم مسلمانوں کے حال پہ رحم فرما آ کریم فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی قائمانہ مدد فرما یہ جو سفارت خانہ فلسطین کے یہ امبیسڈر صاحب پیچھے چلتے ہوئے یا پاکستان نہیں تھا تب بھی مفتی اعظم امین الحسانی امین الحسانی رحمۃ اللہ علیہ آپ بھی تشریف لائے تو میرے دادا حضور کے پاس بھی تشریف لائے بڑا گہرا تعلق ہے عیدگاہ کی خانقاہ اور فلسطین کا اللہ یادہ اپنے کرم سے اس تعلق کو اور مضبوط جتنی یہ محبت دیتے ہیں اندر بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو قبول فرما ان کی عزتوں میں اضافہ فرما فلسطین کی مدد فرما کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما اے کریم جہاں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے کرم فرما ہم جانتے ہیں سواری ہماری کوتاہی ہے ہماری غلطی ہے ہم تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے بہت دور ہیں اے کریم گندے ہیں لیکن تیرے علاوہ کس کو ہوگا بن تیرے کیا کس کے در پر جائے ہم اپنی یہ بیچارگی دکھلائے ہم کون ہے تیرے سوا بندہ نواز سب کو ہے تو نے روحے نیاز اور اپنے در سے تو نے کرا کام خود فرمانے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تک نہ تو میں رحمت اللہ اپنے در سے تو نے کرا کام ہے پھر بھروسہ کس کی اندر کا ہے ہم کو نا امید مت چھوڑا کہ ہم کو نا امید مت چھوڑا کہ ہم کو نا امید مت چھوڑا کریم ہم کو نا امید مت چھوڑا کریم ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ اپنی رحمت کی طرف ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما کہ کداروں کے حال میں بھی رحم فرما اور عوام کے حال میں بھی رحم اے کریم ہم سب تیرے سے تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں گناہوں کی دلدل میں دھسے ہوئے ہیں کرم فرما دے ہم کو پاکیزہ ترین زندگی عطا ایمان والی زندگی عطا فرما ایمان پر استقامت عطا فرما ایمان والی موت عطا فرما شہادت کی موت عطا فرما اے کریم اس وبا کو ساری دنیا سے دفع اے کریم اس وبا کو ساری دنیا سے دفع دفع اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما تمام بیماروں کو شفا عطا فرما ہم سب کو خالی جسمانی نہیں روحانی شفا بھی عطا فرما خالی ظاہری نہیں باطنی شفا بھی عطا فرما اے کریم اپنی رحمتوں کے تمام دروازے ہم سب کے اوپر ہر خیر سے ہم سب کو نواز ہر شر سے ہمیں بچا شیطان کے شر سے بچا شیطانی وسوسات سے بچا انسان کے شر سے بچا جنات کے شر سے بچا ہمارے اپنے نفس کے شر سے ہمیں بچا اے کریم اپنے کرم سے کسی کو محروم مت کر بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے اولاد کو فرما بردار بنا اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم رکھ جن والدین کو اولاد کے مناسب رشتے نہیں ملتے مناسب رشتے عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما کاروباروں میں برکت عطا فرما کوئی کسی پریشانی میں اس کی پریشانی دور فرما کوئی کسی مشکل میں اس کی مشکل آسان فرما اے کریم اسلامی نظریاتی کونسل میں اے کریم جو اس وقت کام ہو رہا ہے مدد فرما احسان فرما کرم فرما کیونکہ تیری مدد کے بغیر تو ایک قدم آگے بڑھ نہیں سکتے تیری مدد کے بغیر ہم جیسے بیمار ناکارہ لوگ کیا کر سکتے ہیں تجھ سے تیرے کرم کی اور تیری مدد کی بھی مانگتے ہیں اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے قبلہ صاحب قبلہ مفتی صاحب اندر مفتی عمیر صاحب بیٹھے اس پوری ٹیم کو اپنی حفاظت کرا پوری نظر سے بچا اور دین کی خدمت کے لیے قبول فرما اور دین کا بڑھ چڑھ کر ان سے کام چیئرمین صاحب کے ریاض صاحب ان کو اپنی حفاظت میں رہا اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے پھر تیرے آگے ہاتھ باندھ کے حاضر ہوتا ہوں میرا اساسہ یہی ہے قبلہ صاحب اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ان کی حفاظت کر آمین بڑی امیدیں ہیں مجھے ان سے لیکن تیری رحمت پہ بڑا بڑی بھرپور امید ہے اس امید کا سہارا لے کے تیری طرف دیکھتے ہوئے تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ تیرے سے مانگتا ہوں ان کو جتنے شر فتنے فساد حسد بری نظر
سات شے سب سے بات ہو آمین فادر فرمائے ان کو بس اسی طرح ان سے کام ہوتا تھا آمین تجھے تجھے کسی کی عطا نہیں ہم محتاج ہیں تو فرمائے ان کی شان کا مالک ہے تو چشم زدن میں سب کچھ کر سکتا ہے لیکن جو جسے تو اپنے قوم کے لیے منتخب فرمائے یہ تیرا ہی کرم ہے اگر انتخاب فرما لیے تو مدد بھی فرما آمین ایسی مدد فرما کر تو راضی ہو جائے اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام راضی ہو جائے اے کریم اپنے کرم سے کسی کو محروم نہ کر اپنی کل مخلوق کی خیر فرما سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب کر مسلمانوں کو با اتفاق و محبت اے کریم اسلام نے اسلام کو ایک کر دیا اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت حادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا ارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اے کریم میری ساری روحانی اولاد کے اوپر اپنے فضل و کرم کی بارش برسا دین و دنیا میں کامیابی عطا فرما ان سب کی چہار جانب سے حفاظت ان سب کے دنوں کو اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے ساتھ بھر دا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه ونور عرشه محمد وآلہ واصحابہ اجمعین رحمة الله وارحمه الله.